वसी के कुदूस और बरकनामे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप सबको सलाम कबूल हो। एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम हतमी सच्चाई में, और आप सबको मुबारकबाद देते हैं मसीह के तजस्सुम की खुशियों की। मसीह के तजस्सुम की खुशियाँ आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। पिछले प्रोग्राम में जब हमने इख्तिताम किया था तो मैंने आप सबको ये बताया था कि ये ऐसा उन्वान है जिस पर हमें बहुत से सवालात मौसूल हो रहे हैं, और हमें इन सवालात को लेकर के एक और प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में ज़रूर पेश करेंगे। आज हम बात करेंगे 19 सवालात की जो हमें मौसूल होते हैं। प्रोफेसर साहब, आपको भी शो में खुशामदीद कहते हैं। पिछली दफ़ा जब हमने बात की थी तारीख की 25 दिसंबर के हवाले से कि 25 दिसंबर को क्रिसमस को सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन कुछ सवालात ऐसे थे जिन्होंने कहा कि ये तो ठीक है कि 25 दिसंबर को मनाया जाता है, लेकिन बेसिकली क्रिसमस है क्या? देखिए, बाइबल अगर आप अनाजील पढ़ें तो आपको बहुत सारी आयत मिल जाएगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है। और फिर इससे भी खूबसूरत आयत ये है कि आलम बाला पर खुदावंद की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों से जिनसे वो राज़ी है सलाह। मुझे बताया कि इतनी खूबसूरत बात और गुड न्यूज़ के इंसान और इंसानियत और खुदा की सुलह, ये कोई छोटी बात है, ये स्मॉल इवेंट नहीं था, बहुत बड़ा इवेंट है। तो खुदा ज़मीन पर आ जाए तो उसकी खुशी नहीं मनानी चाहिए, उसका क्रिसमस नहीं होना चाहिए। देखें, अक़वाम आलम ज़मानों से परेशान है। बनी इसराइल ने मूसा से कहा कि हम खुदा को देखना चाहते हैं। खुदा को हमें दिखा। कोई ऐसा तरीका नहीं है कि खुदा को ज़मीन पर ला के हमारे सामने बिठा दे। और ख़ुद जब खुदा ज़मीन पर आया हुआ था तो लोग उसको पहचान नहीं रहे थे, और फिलिप्पस ने कहा कि हम खुदा को देखना चाहते हैं, कहीं ऐसा हो नहीं सकता। हज़रत मोहम्मद रसूल अरबी के ज़माने में भी मुशरिकीन ने और मक्की लोगों ने उनसे एक सवाल किया कि हम खुदा को देखना चाहते हैं। ठीक है। सूरह बनी इसराइल की 90 आयत। तो खुद इलामा इकबाल अभी की बात है, कल की बात है, वो भी कहते हैं कि कभी यह हकीकत मुंतज़र नज़र आलबास मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन नियाज में। एक और बात इकबाल कहता है कि ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ। मुझे जन्नत नहीं चाहिए, मैं तो खुदा को देखना चाहता हूँ। तो अब खुदा अगर इंसान बन के दुनिया में आ गया है तो इट्स नॉट अ स्मॉल इवेंट, ये बहुत बड़ा इवेंट है, और उसकी याद में हम क्रिसमस मनाते हैं। ठीक है, तो बेसिकली मसीह यीशु के तजस्सुम की याद में जो दिन मनाया जाता है उसको हम क्रिसमस कहते हैं। हाँ, तजस्सुम का ये मतलब है कि एक तरीकाकार ऐसा हो गया कि खुदा को आप देख सकते हैं, अदरवाइज तो आप खुदा को देख नहीं बिल्कुल सकते। बिल्कुल। लेकिन मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि जो वर्ड क्रिसमस है इसका लिटरली मीनिंग क्या है, लघवी मायने जिसे कहते हैं, वो मतलब क्या है इसका? ये आपने लोगों से बहुत कहानियां सुन रखी होगी, लेकिन एक्चुअली ये लैटिन इस्तिलाह है, और फिर ओल्ड इंग्लिश में भी इसको क्रिस्टस मैस है। यानी अगर आप मॉडर्न इंग्लिश में इसका करें ट्रांसलेशन तो ये है मास ऑफ क्राइस्ट, यानी यीशु मसीह की याद में इबादत। तो ये क्रिसमस का मतलब है। ठीक है। अगेन उसमें क्रिसमस की याद में आप फीस्ट करें, इबादत करें, सब क्रिसमस के अंदर ही आता है। ठीक है। लेकिन अगर हम बाइबल मुकद्दस का मुताले करते हैं, हो सकता है मैं गलत हूँ, क्या है ये तो आप ही रोशनी डालेंगे तो बेहतर पता चलेगा कि बाइबल मुकद्दस में तो जहाँ तक मेरी नाकिस मुताला कहते हैं कि कहीं पे बाकायदा तौर पर लिखा नहीं हुआ कि क्रिसमस को मनाना चाहिए है या उसकी सेलिब्रेशन करनी चाहिए है। इस पे थोड़ी सी रोशनी डालें। ये बात तो आपने सही की है कि इस तरीके से जैसे एक आम आदमी कहे कि नविश्ता दीवार की तरह लिखा हो, कि अनपढ़ को भी ऐसा तो नहीं है, लेकिन क्राइम से पता चलता है कि लिखा हुआ है। सम टाइम कुछ चीज़ें होती है जिनको विद इन द लाइन्स पढ़ना पड़ता है, और वो ज़रूरी बिटवीन द लाइन्स वो ज़रूरी होता है। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि पौलुस तो बड़ा वाज़े तौर पर कहता है कि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ तो आओ हम ईद करें।
اب اگلا سوال مجھے پتا آپ نے یہ کر دینا کہ بھئی یہ تو مسیح کی موت کے بارے میں تو صحیح ہے کروسیفکشن کے، لیکن ہم تو پیدائش کی بات کر رہے ہیں. صحیح. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ مسیح کی موت اور کفارے کا پیغام مسیح کی پیدائش کے وقت ہی فرشتوں نے جو کیرل گائی تھی دے دیا تھا کہ عالم بالا پر خداوند کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں سے جن سے وہ راضی ہے صلح. تو یہ اس کی پیدائش سے ہی یہ کروسیفکشن اور کفارہ اور یہ سب کچھ شروع ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اچھا، پھر میں آپ کو بتاؤں کہ بائبل میں ہمیں ایسے واقعات نظر آتے ہیں کہ لوگوں نے مسیح یسوع کی خاطر اس سے اپنی عقیدت شو کرنے کے لیے اپنا تن من دھن وہا دیا تھا. ٹھیک ہے. اور متیہ کا یوسف جو ہے اس نے اپنی قیمتی قبر، آپ یہ دیکھیں کہ کوئی اپنا کفن باکس اور اپنی قبر تو کسی کو نہیں دیتا، اس نے اپنی قبر دے دی تھی کہ اس میں مسیح یسوع کو دفن کیا جائے. یہ اس کی عقیدت مندی کی انتہا تھی. اچھا، پھر نیکودیمس جو رات کو آتا تھا، خفیہ شاگرد تھا، اس نے 50 کلو قیمتی مسالہ دے دیا کہ یہ مسیح یسوع کے جنازے کے لیے، کفن دفن کے لیے استعمال کیا جائے. عقیدت کا عقیدت کا اظہار ہے. اعمال کی کتاب میں ہمیں کچھ جادوگروں کا ذکر ملتا ہے کہ جن کے پاس 50,000 روپے کی کتابیں تھیں جن سے وہ اپنی روزی روٹی کماتے تھے، اور 50,000 اس زمانے کا آج کل 50 کروڑ بن جاتا ہے. انہوں نے جب مسیحیت کو قبول کیا، یہ گڈ نیوز ان کی سمجھ میں آ گئی، تو انہوں نے کہا جب پولوس کی طرح کہ یہ سب کچھ کوڑا کرکٹ، انہوں نے 50,000 کی کتابیں سین میں رکھ کے ان کو نظر آتش کر دیا تھا. انہوں نے کہا اب سب کچھ ہمارے لیے مسیح ہے. مجوسیوں کا ذکر، وائز مین ان کا ذکر ہے. یہ دور دراز کے ملکوں سے آئے تھے، اور ایک نہیں تھا، 3 نہیں تھے، کئی تھے. یہ قیمتی گفٹ لے کر اپنے اپنے ملک سے روانہ ہوئے اور پیدل کا یا اونٹوں کا سفر کر کے گئے، جو کہ دقت والا سفر تھا، دشواریوں سے بھرا ہوا تھا. جا کے اور مسیح یسوع کے سامنے سجدہ ریز ہوئے اور وہ قیمتی گفٹ پیش کیے. تو اگر یہ غیر اقوام کے لوگ کسی دوسرے ملک سے آ کر مسیح یسوع کی سے اپنی عقیدت کا اتنا بڑا اظہار کر سکتے ہیں، تو ہم کرسمس کیوں نہ منائیں؟ شاگردوں نے اپنی جانیں قربان کر دی تھی، سارے کے سارے شاگرد، اور آج تک جو مسیحی شہید ہوئے ہیں 4.5 کروڑ. تو میں کہتا ہوں یہ تو معمولی بات ہے کہ ہم کرسمس منائیں. انہوں نے مسیح یسوع سے اپنی عقیدت اور اس کے حکم کی تعمیل کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے بھی دے دیے تھے. ٹھیک ہے. تو مسیح یسوع نے ایک تمثیل بھی بتائی کہ ایک شخص کو ایک قیمتی موتی مل گیا، تو اس نے پہلے تو جا کے وہ موتی چھپا دیا فوری طور پر. جو پہلا حال تھا یہی تھا کہ کسی کو پتہ نہ چلے. بعد میں اپنا گھر، اپنی دولت سب کچھ بیچ باچ کے اس نے وہ کھیت خرید لیا جس کے اندر وہ موتی چھپایا ہوا تھا کہ یہ قیمتی موتی مجھے ملا ہے، یہ قیمتی موتی ضائع نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری باتیں. اچھا، ایک عورت ہے، اس کے پاس جٹاماسی کا عطر ہے. جٹاماسی کا عطر ایک قیمتی عطر تھا جو اس ملک میں نہیں ہوتا تھا بلکہ امپورٹ ہوتا تھا، غالباً ہندوستان سے. قیمتی تھا، اور بتایا جاتا ہے کہ وہ عام بندے کی 1 سال کی آمدنی کے برابر اس کی قیمت تھی. اس عورت نے مسیح یسوع پر قربان کر دیا تھا. یہ سارے واقعات ہمیں بائبل سے ملتے ہیں. تو اگر یہ لوگ اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے تھے مسیح یسوع کے ساتھ، ہم کرسمس کیوں نہ منائیں؟ اپنی عقیدت کا اظہار کیوں نہ کریں؟ میں کہتا ہوں ہمیں ایکسٹرا مائل آگے جانا چاہیے ان سب لوگوں سے اپنی عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے، اور کرسمس منانا چاہیے. رہی بات، آپ نے کہا تھا کہ بائبل یہ کہتی نہیں ہے کہ کرسمس منائیں، تو میں نے پولوس کی وہ آیت پیش کر دیا کہ ہمارا بھی فصح یعنی مسیح قربان ہوا، سو آؤ ہم عید کریں. اور اگلا جواب بھی میں نے دے دیا کہ جو آپ سوچ رہے تھے، ذہن میں آپ کے تھا کہ یہ تو مسیح کی موت کے بارے میں ہے، تو میں نے کہا کہ مسیح کی پیدائش کے وقت ہی دراصل موت کا ذکر اور فلسفہ بیان کر دیا گیا. تو ہمیں ان شارٹ کرسمس منانا چاہیے. ٹھیک ہے پروفیسر صاحب، آپ نے یہ تو بڑی ڈیٹیل سے بتایا کہ کرسمس کا بائبل مقدس میں باقاعدہ طور پر حکم تو نہیں دیا گیا ہے، لیکن ہمیں بہت سے ایویڈنسز ایسے ملتے ہیں. اسی سے ملتا جلتا آپ سے ایک اور سوال کرنا چاہوں گی کہ جب ہم صحائف کا مطالعہ کرتے ہیں، جب ہم انجیل کا مطالعہ کرتے ہیں، تو وہاں پہ واضح طور پہ لکھا ہے، جس طرح سے آپ نے ذکر بھی کیا، کئی مجوسی جو ہے وہ سفر کر کے جو ہے وہ یہاں پہ آتے ہیں جہاں پہ یسوع مسیح کی پیدائش کا، ان کے تجسم کا واقعہ رونما ہوتا ہے، یروشلم میں آتے ہیں. تو ایک بات بڑی تعجب انگیز لگتی ہے کہ اس پورے واقعے کے درمیان اتنی دور سے، آپ نے ابھی جیسے ذکر کیا، کئی مجوسی اونٹوں پہ پیدل کارواں کی صورت میں، قافلے کی صورت میں اتنا دشوار گزار سفر کر کے آ جاتے ہیں.
لیکن جب وہ ہیرودیس کے وہاں پہ محل میں پہنچتے ہیں، بادشاہ کے محل میں، اور جا کے پوچھتے ہیں کہ بھئی یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، تو بڑی عجیب بات لگتی ہے کہ اتنی دور ان مجوسیوں کو تو خبر تھی کہ ہاں یہاں پہ مسیح کا تجسم ہوا ہے، لیکن جو ایکچوئل یہودی تھے وہ بے خبر تھے. تو یہ بڑی عجیب بات لگتی ہے. اس پہ ذرا آپ کیا کہیں گے؟ آپ شاید یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ کہانی میں جھول ہے. جی جی بالکل، یہ تھوڑا سا میں ٹویسٹ اینڈ ٹرن یہ کیا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ بہت سارے لوگ ایسا سوچتے ہیں کہ دیکھیں یہودیوں کو اس وقت پتہ چلا، وہ بھی صحائف کھول کے تو بتا رہے ہیں کہ ہاں پیش گوئی تو ہے کہ ایک نبی آنے والا ہے. تو جو غیر قوم کے لوگ ہیں ان کو پتہ ہے، وہ تحفے دے کے پہنچ گئے ہیں اور یسوع مسیح کی پیدائش ہو چکی ہے. تو ایسے بظاہر ایسے لگتا ہے لیکن ہے نہیں ہے. دیکھیں اس کہانی کو مکمل طور پر اگر آپ پڑھیں اور دیکھیں تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی کہ بنی اسرائیل قوم کا جب وجود عمل میں آیا تو ابراہیم کو خدا نے کہا کہ اب تیرا نام ابراہیم نہیں بلکہ ابراہیم کہلائے گا، کہ یعنی تو ایک قوم کا جد امجد نہیں بلکہ تو قوموں کا باپ کہلائے گا. تو اس کے نام سے ہی. اچھا، پھر جب ابراہیم سے عہد باندھا تو اس میں بھی خدا نے کہا کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، ستاروں کی طرح، ریت کے ذروں کی طرح، وغیرہ وغیرہ. ٹائم شارٹ ہے نا. تو لیکن جو اس کا باٹم لائن ہے نا، اس میں لکھا ہے کہ تیرے وسیلے سے دنیا کی دیگر قومیں بھی برکت پائیں گی. اور صرف ان دا بک آف جینیسس alone 5 times خدا جب اس عہد کا ذکر کرتا ہے تو باٹم لائن یہی ہے کہ میں تیرے وسیلے سے دنیا کی دیگر اقوام کو بھی برکت دوں گا. تو یہ کہانی میں جھول نہیں ہے. مسیح یسوع جب آ گیا تو اگر غیر اقوام کو سب سے پہلے خبر ہوتی ہے تو یہ کہانی میں جھول نہیں ہے، یہ خدا کے منصوبے کے عین مطابق ہے. مسیح یسوع نے تمثیل بیان کی ضیافت والی کہ جب بلائے ہوں کو بلایا گیا بنی اسرائیل کو تو انہوں نے بہانے لگائے، تو اس نے کہا جاؤ سڑکوں اور موڑوں پر جاؤ، یعنی جو غیر اقوام کے لوگ ہیں ان کو بلا کے لے آؤ. اور غیر اقوام کے لیے خدا کی بادشاہت کے دروازے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ابھی کھلے، لیکن یہ تو خدا کے منصوبے کا حصہ تھا. ایک اور بات بتاؤں کہ یہ یہودی سوچ تھی، اور بدقسمتی سے بعد مسیحی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ خدا کی لاڈلی قوم تھی اور ایک ہی قوم تھی. ایسا نہیں ہے. خدا نے ان کو چنا ضرور تھا لیکن خدا کا منصوبہ اس وقت بھی عالمگیر تھا اور اب بھی عالمگیر ہے، اور مسیح کے زمانے میں بھی اس کی عالمگیری بڑی واضح تھی. اور مسیح یسوع نے کبھی بھی 3.5 سالہ زمینی خدمت میں اپنے آپ کو جیوش لیڈر کے طور پر ثابت نہیں کیا. یہ یاد رکھیے گا کہ اس نے کہا کہ میں یہودیوں کے لیے آیا ہوں، میں آپ کی اسٹیٹ قائم کر دوں گا، سلیمان کا دور واپس لٹا دوں گا، آپ کی سڑکیں پکی کرا دوں گا، اور جناب آپ کو ایک نیا کانسٹیٹیوشن دوں گا. نتھنگ آف دس. اس نے اقوام عالم کے لیے فکر مندی ظاہر کی ہے. اور ایمان اگر کسی غیر قوم کے شخص میں نظر آیا تو اس نے کہا کہ ایسا ایمان تو میں نے اسرائیل میں بھی نہیں دیکھا. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ کہانی میں جھول ہے کہ غیر قوم کے لوگ آگے نہیں. خدا کی بادشاہت کا تصور بھی سب سے پہلے خدا نے بنی اسرائیل کو نہیں بلکہ نبوکدنضر بادشاہ کو ایک رویا کے ذریعے دکھا دیا تھا. تو ہمارا خدا جو ہے وہ خدا عالمگیریت کا بانی ہے، وہ عالمگیر خدا ہے، رب العالمین ہے، کسی ایک قوم کا خدا نہیں ہے. وہ سطحی طور پر ایسا لگتا ہے کہ وہ بنی اسرائیل کے لیے ہی تھا، جیسے کہ بنی اسرائیل نے بھی یہ اندازہ لگا لیا کہ گاڈ از آور نیشنل گاڈ. ہی واز ناٹ نیشنل گاڈ آف ون نیشن. وہ پوری دنیا کا، پوری کائنات کا خدا ہے. تو جھول نہیں ہے، یہ کہانی میں بالکل فٹ ہے. ٹھیک ہے. بلکہ جو ہے اگر ہم تھوڑا سا اس کا اور مطالعہ کریں تو پروفیسر صاحب آپ کی اجازت سے ایک بات کا اس میں ایڈیشن کروں گی کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو مجوسی تھے ان کے پاس وہ ساری جب جو ہے نبوکدنضر بادشاہ کے دور میں بابلوں میں اسیری ہو گئی تھی دانیال کی، اور کیونکہ دانیال نے بھی بہت زیادہ ان چیزوں کو اسٹڈی کرتا تھا تو اس کی جو کتابیں تھیں، اس کی جو اسٹڈی تھی وہ وہاں پہ موجود تھی ان مجوسیوں کے پاس. تو جب انہوں نے ان سارے اسکرولز کو دوبارہ سے دیکھا، ان کو اسٹڈی کیا، تو تب ان کو سمجھ میں آیا کہ ہاں اس طرح کے کوئی واقعہ پیش آئے. تو اس چیز کو بھی ریلیٹ کیا جاتا ہے تاریخ کے اس دور کے ساتھ جب دانیال نبی اسیری میں تھا اور نبوکدنضر بادشاہ کا دور تھا. انہوں نے وہ ساری اسیری میں اس ساری چیزوں کا مطالعہ کیا ہوا تھا. تو یہ ایک چھوٹی سی بات ایڈ کی میں نے. ایک بات یا ایک اعتراض ہمارے جو ہم اسر بھائی ہیں، ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں، وہ
क्रूसिफिक्शन की बहुत ज़्यादा मुखालफत करते हैं अपने कुछ अकायद की बुनियाद पे, लेकिन अब ये देखा जा रहा है कि वो क्रिसमस की भी मुखालफत बाद जगहों पे करते हैं या करते हुए नजर आते हैं। आप इस प्रोग्राम के थ्रू कोई ऐसा तरीक़ाकार या कोई ऐसी बात बताएं जिससे जो है किसी की दिल आज़ारी भी ना हो और हम इसी के तजस्सुम को भी मना सकें। पहली बात तो ये है कि हर कौम का कोई ना कोई त्यौहार है, मुसलमानों के भी त्यौहार है और वो मनाते हैं, और हमारी तो दिल आज़ारी नहीं होती। हम जानते हैं कि 1.5 अरब दुनिया में मुसलमान है तो अपना त्यौहार मना रहे हैं, हमें कोई मसला नहीं है। अच्छा, हिंदू भी अपने त्यौहार मनाते हैं, सिख भी अपने त्यौहार मनाते हैं, हमें कोई मसला नहीं है। बल्कि हम तो कहते हैं कि ठीक है जी, खुले दिल से उसको तस्लीम करते हैं कि उनका त्यौहार है, वो मनाएं। तो इसी तरीके से मुसलमान भाइयों को भी हमारे त्यौहार मनाने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये क्रिश्चियन का त्यौहार है। बल्कि मैं थोड़ा सा इजाफा कर दूं इसमें कि कुरान मजीद में सूरह मरियम की 32 आयत में लिखा है कि सलाम मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं जी उठूंगा, जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन मैं जी उठूंगा। तो यानी मसीह की पैदाइश और मसीह की मौत और उसने जी उठने के तीनों दिन मुबारक और इम्पॉर्टेंट डेज कुरान मजीद करार देता है। और मैं कभी कभी दोस्तों को मशवरा देता हूँ। तो मेरी डिबेट हुई थी एक मौलाना साहब से, मौलाना अब्दुल वहीद से, तो मैंने कहा आपका कुरान कह रहा है आपको हमारे साथ मिलकर क्रिसमस, ईस्टर, मुबारक जुम्मा सब मनाना चाहिए। एक और मज़े की बात आपको बताऊं कि हमारे मुसलमान दोस्त जो ईदें मनाते हैं उनका कुरान मजीद में जिक्र नहीं है। ठीक। वो कहते हैं कि जी मुकर्रर कर दिया, पीछे आने वालों के लिए ऐसा छोड़ दिया, लेकिन बराह रास्त वाज़े अल्फाज में क्रिस्टल क्लियर नहीं है। लेकिन जो जिस ईद का क्रिस्टल क्लियर जिक्र है वो शायरबानी की ईद है, अलमाइदा की, सूरह अलमाइदा की 112 आयत में लिखा है कि हमने अगलों के लिए भी और पिछलों के लिए भी इसको ईद मुकर्रर कर दिया, ईद माइदा, कि वो मसीह की शायरबानी की ईद मनाए। ये बहुत सूरह माइदा में 112 आयत में ये क्लियर है। तो मेरा नहीं ख्याल कि मुसलमानों की दिल आज़ारी होनी चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद तो मसीही तशरीहात से इस किस्म की बातों से भरा पड़ा है, तो उनको हमारे साथ शरीक होना चाहिए। अच्छा प्रोफेसर साहब, जब हम तजस्सुम का जिक्र करते हैं बाइबल मुकद्दस में जब हम पढ़ते हैं, एक बात बड़ी मुझे जो है वो ऐसी लगती है कि जैसे थोड़ी अजीब जिसे कह सकते हैं, जब जो है हम पढ़ते हैं कि मसीह यीशु मसीह के पैदाइश की ये निशानी होगी कि तुम एक नन्हे बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। मेरा अपना बेटा जब पैदा हुआ तो गो कि मैंने तो उसको इसी तरह से देखा जैसे वो पैदा हुआ बिल्कुल नेकेड था, नंगा था, लेकिन जब वो अपने बाप के पास पहुंचा था तो उसको कपड़े में लपेटा हुआ था, और जब बाकी लोगों ने देखा उसको कपड़े में लिपटा हुआ देखा, तो मुझे ये बात कोई अनोखी या कोई अलग से निशानी नजर आती है, क्योंकि दुनिया में जितने बच्चे पैदा होते हैं हम अक्सर फिल्मों में भी देखते हैं उसको कपड़े में लपेट करके उसके वालदैन को दिया जाता है। तो ये बात इसको थोड़ा सा क्लियर करिएगा कि ये क्या है। देखिए, मसीह यीशु ने जब ईद फसह बनानी थी तो शागिर्दों ने कहा कि हम आपके लिए ईद फसह कहाँ मनाएं। और जिस शख्स ने ईद फसह का इंतज़ाम किया था उसने शायद कहा था कि मेरा नाम सीक्रेट रखा जाए, और मसीह यीशु ने सीक्रेसी को कायम रखा। उन्होंने कहा कि सामने वाले गांव में जब एक शख्स को देखोगे वो सर पर मटका उठाए जा रहा होगा, ये भी उसी किस्म की बात है। आप कहेंगे ये कौन सी निशानी बता दी। लेकिन इसको समझने की ज़रूरत है कि शायद वेस्ट वालों को ये बात समझ ना आए, ईस्ट वालों को ये बात समझ आ जाती है कि पुराने ज़माने में पानी भर के लाना औरतों की जिम्मेदारी है, ये मर्द नहीं लाते थे। खुद मैंने अपनी आंखों से देखा, हमारे गांव में कुआं था तो औरतें आती थी शाम को पानी भरने के लिए। वो मोहम्मद बशी भी कहता है ना, परला कुड़िए लोए लोए पानी जो तो दुपांडा भरना। तो ये पानी भरना औरतों का काम था। लेकिन अगर कोई मर्द सर पे मटका उठा के लेके जा रहा तो ये डिफरेंट बात थी, तो पहचानना आसान था। ये जो आपने कपड़े में लिपटा हुआ पाओगे ये भी है। असल में पुराने ज़माने में जब लोग सफ़र की हालत में जाते थे तो मेडिकल फैसिलिटीज इतनी नहीं थी, और छोटे बच्चों की खुसूसी तौर पर मुमकिन है रास्ते में किसी बड़े की भी डेथ वाक़या हो सकती थी, और छोटे बच्चे की तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी थी। तो वो एक ऐसा वाइट कपड़ा साथ रखते थे जो कफन के लिए इस्तेमाल कर लेते थे, उससे उसको कस के लपेट के
تو دفن کر دیتے تھے. تو یہ جو کپڑے میں لپٹا ہوا ہے ان کے پاس بھی وہ سفر کی حالت میں تھے وہی کپڑا تھا اور اسی میں انہوں نے لپیٹا ہوا تھا. یہ جیسے شاہانہ طریقے سے بچے کی پیدائش ہوتی ہے اور بچے کو کپڑے میں لپیٹتے ہیں اس طریقے سے نہیں. ٹھیک ٹھیک. یہ مطلب عام نارمل کپڑا نہیں تھا جہاں پہ جیسے ہم آج کل تو ہم بڑے خوبصورت اس کو بیل لگا کے اور کارٹون والا اچھے سے بنا کے. یہ وہ کپڑا تھا جس سے بچے کو اس کی ڈیتھ کے بعد لپیٹتے ہیں. صحیح. تو آپ میں اگر آسان ترجمہ کر دوں کہ اس کو کفن والے کپڑے میں لپٹا پاؤ گے تو پھر شاید آپ کو. ٹھیک ہے. تو یہ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے یہ نشانے کو. ٹھیک ہے. تو جس طرح سے آپ نے پہلے بھی پروگرام میں کہا کہ ان بٹوین دا لائنز ہمیں ان باتوں کو. اس کو انگریزی میں سویڈلنگ کلاتھ کہتے ہیں. تو یہ تو بہت کلیئر تھا اس کی پہچان. پروفیسر صاحب ایک اور سوال جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی وہ یہ کہ آپ نے جس طرح سے مقدس پولس رسول کا بھی ایک حوالہ دیا کہ ہمارا بھی فسح قربان ہوا ہے آؤ ہم عید کریں. تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرح سے ہم مسیح کے تجسم کی خوشیاں مناتے ہیں کرسمس کے صورت میں تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرح سے ہمارے اتوار میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو مسلم بھائی ہیں ابھی پچھلے ہی دنوں محرم کے دن گزرے تو وہ ماتم کرتے ہیں اور اس سارے کربلا کے واقعے کو یاد کرتے ہیں اپنے شہدا کو یاد کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں بھی مسیح کی جو صلیبی موت ہے اس پہ ماتم بھی پھر اسی طرح سے کرنا چاہیے یا اس کا دکھ اس کا غم اس کو بھی اسی طرح سے اس کو ظاہر کریں یا کیا آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ شکریہ. آپ نے بہت کمپلیکیٹڈ سوال پوچھ لیا. میں اس کو آسان کر دیتا ہوں. سوال آپ کا یہ ہے کہ اگر مسیح یسوع کی خوشی کو ہم بڑھ چڑھ کر مناتے ہیں تو پھر اس کی موت کا غم کیوں نہیں ہم کرتے. اور غم بھی اس طریقے سے کہ جیسے ہمارے شیعہ بھائی کالے کپڑے پہن کر ماتم کرتے ہیں تو ہم بھی ماتم کریں. تھوڑا سا فرق ہے اس میں. دیکھیں مجھے اپنے ان شیعہ حضرات سے ان بھائیوں سے بہت ہمدردی ہے. انہوں نے جو اس کا نام رکھا کربلا یہ کربلا نہیں ہے دراصل اس کا نام رکھا کرب و بلا کہ انتہائی دکھ اور مصیبت آ گئی تھی. بات یہ ہے کہ ان کے لیے وہ ڈراپ سین تھا اور مایوسی کا دور تھا یا مایوسی کا یہ واقعہ تھا. لیکن کرسمس میں فرق ہے. حالانکہ بہت سارے لوگوں سے میں ملا ہوں وہ یہ کہتے ہیں کہ مسیح کا واقعہ اور کربلا کا واقعہ سیم ہے لیکن میری نظر میں سیم نہیں ہے. اس کی وجہ کہ مسیح یسوع کو اگر جیوش پرسپیکٹو میں دیکھا جائے تو یہ کربلا ہی تھا. انہوں نے تو اس کو کربلا ہی بنانے کی کوشش کی کہ پانی کی جگہ اس کو سرکہ پلایا. لیکن وہاں سے ہماری مایوسی شروع نہیں ہوئی وہاں سے ہماری امید شروع ہو گئی. ٹھیک ہے. تو ہمارے لیے تو جب یسوع مسیح تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے تو وہ فنا نہیں ہوئے اور دنیا ان کو فنا نہیں کر سکی. جب ان کو فنا نہیں کر سکی تو انہوں نے موت کو للکارا اور جی اٹھے. تو پھر شاگردوں نے ایک بات سیکھی کہ اب جب چونکہ ہمارا آقا ہمارا نجات دہندہ نہیں مر سکا وہ فنا نہیں ہوا تو ہم اس کے ماننے والے بھی نہیں مر سکتے ہم بھی فنا نہیں ہو سکتے. تو ہمارے لیے یہ زندہ امید ہے اور غم اور ماتم اس کا کیا جاتا ہے کہ جو شخص مٹ جاتا ہے ہمیں نظر نہیں آتا صرف ہمارے وہم و گمان میں خیالوں میں ہمیں نظر آتا ہے تو ہم اس کا افسوس کرتے ہیں. لیکن مسیح یسوع کے متعلق ہر قوم کا ایمان ہے کہ وہ زندہ ہے اور آسمان پر ہے اور نہ صرف زندہ ہے اور نہ صرف آسمان پر ہے وہ دوبارہ اس دنیا میں بھی آئے گا. تو اس لیے ہم مسیح یسوع کی موت کا ماتم نہیں کرتے. ہم مسیح یسوع کی موت کو خوشی کی نظر سے دیکھتے ہیں. بلکہ میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو عزیز و کرم مرتے ہیں تو جب ہم ان کی میموریل کرتے ہیں تو بہت لوگ افسوس کرتے ہیں. تو میں جب میسج دیتا ہوں تو میں ان کو ایک بات باور کراتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ غم ضرور کریں کیونکہ انسان کو جس بات سے ملوث کیا گیا لیکن نا امیدوں کی طرح غم نہ کریں. اور ہم جب کسی کی موت پر اس کا میموریل کرتے ہیں تو دراصل ہم اس کی موت کا دن نہیں منا رہے ہوتے ہم اس کی ایور لاسٹنگ لائف جو شروع ہوئی ہے اس کی سیلیبریشن کا آغاز کرتے ہیں. تو چاہے جائے کہ عام انسان کی موت کا بھی غم کیا جائے ہم تو مسیح یسوع کی موت کا تو غم کرنے کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ہمارے لیے خوشی کا مقام. ٹھیک. پروفیسر صاحب بہت شکریہ اس پروگرام میں بھی بہت سے سوالات کا ہمیں جواب دینے کے لیے بہت سی سچائیوں کو ہمارے سامنے لانے کے لیے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. جس طرح سے ہم نے ذکر کیا کہ موقع ہے خوشی کا ہم منا رہے ہیں مسیح یسوع کے تجسم کی عید امن کے شہزادے کے اس دنیا میں آنے کا
इस दुनिया में हम सब की भलाई, बका, अमन और सलामती का पैगाम लेकर इस दुनिया में आने का। तो सेलिब्रेशन करना हमारे लिए भी वाजिब है कि हम सेलिब्रेट करें, खुश हों, खुशी मनाएं। और जैसे पौलुस कहता है कि हर वक्त खुश रहो, हर वक्त खुदा में खुश और शादमान रहो। तो प्रोफेसर साहब, आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज़ है अपने प्रोग्राम में कि हम भी जो है यहाँ पे एक केक जो है वो कट करते हैं अपने तमाम नाज़रीन के सामने। उम्मीद है कि वो भी इस तमाम सीज़न में केक काट कर और इस तरह से अपनी खुशियों का इज़हार कर रहे होंगे, खुशियों को मना रहे होंगे। तो प्रोफेसर साहब, अगर आप ये जो है केक कट करें और हम इसको एंजॉय करते हुए अपने नाज़रीन से रुखसत चाहें, और प्रोग्राम में जाते जाते केक कट करने के दौरान ही आप सबसे इजाज़त भी चाहेंगे और आपका शुक्रिया अदा करेंगे। और एक बार फिर प्रोफेसर साहब, अगर आप भी मुबारकबाद देना चाहें सबको मसीह के तजस्सुम की ईद की, तो आपके लिए भी मौका है। जी, मेरी तरफ से भी तमाम नाजरीन को मसीह यस्सु की वलादत की ईद मुबारक हो। प्रोफेसर साहब, एक बार फिर शुक्रिया अदा करते हैं, आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं हमारे इस प्रोग्राम को देखने के लिए। हमें अपनी आरा से ज़रूर आगाह करते रहिए, हमें अपने आपके फीडबैक का इंतज़ार रहता है, आपके सवालात का इंतज़ार रहता है, आपके कमेंट हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। हमें इसी तरह से अपनी दुआ में याद रखिए, और अब इस तमाम प्रोग्राम्स को देखने का आपके लिए शुक्रिया अदा करते हैं। अमन का शहज़ादा जिसने दुनिया को अमन दिया, प्यार दिया, मोहब्बत दी, वही प्यार हम सबकी ज़िंदगियों में हो, वही मुस्कान, वही मुस्कुराहटें हमारे चेहरों को इसी तरह से रोशन करती रहें। आखिर में जाते जाते वही बात कहूँगी, सच को सुनिए, सच को जानिए, सच को देखने, सच को सोचने, सच को बर्दाश्त करने का हौसला और हिम्मत अपने अंदर पेश कीजिए। इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे, बहुत सी खुशियों, बहुत से मुस्कुराहटों के साथ। खुदा हाफिज़। प्रोफेसर साहब, और मेरी तरफ से भी, मेरी पूरी टीम की तरफ से भी आपको मसीह के तजस्सुम की बहुत बहुत मुबारक हो। जैसे आपने बताया था कि आप जो है केक बिल्कुल नहीं खाते, लेकिन ये जो है ज़रूर आप शेयर करें हमारे साथ, क्योंकि ये मसीह के तजस्सुम का केक है, कि सेलिब्रेशन का। थैंक यू। और नाज़रीन जो देख रहे होंगे वो भी जी उनके लिए सेलिब्रेशन में हमारे साथ हैं बिल्कुल, और सेलिब्रेशन को करते हुए